يداي شوقا ولطيبة ظرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهته يا قلب ورفقا سل يا آتا محمد السلام عليك يا رسول الله और अब हो गया है भैया जोहर की नमाज का टाइम तो थोड़ा सा मस्जिद नबी के यहाँ पर नशीद के साथ भी रोज देखें Oh Allah, Lord of East and the Lord of the West Oh Allah, Ya Rabbi, Ya Allah دیکھیں بھائی ظہر کے بعد نا فریش ہوا داخل کرنے کے لیے مسجد النبوی میں یہاں سے گنبد ہٹا دیتے ہیں ابھی گنبد ہٹ گیا ہے یہاں پر ظہر کی نماز سے ابھی تقریباً کوئی 15 منٹ ہوئے ہوں گے میکسیمم تو اس کے بعد یہ ہٹایا اور ابھی تھوڑی دیر تک واپس بھی کریں گے اس کو والا باغ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں اس باغ کا نام ہے محمی الوسی اس کی بھی ویڈیو بنی ہوئی ہے یہ وہی بلڈنگ ہے یہاں پر نیچے میں ایک منزل نیچے اترا ہوں تو اس طرف ہمارے پاس کھجور کی دکان ہے یہ دیکھیں ادھر کھجور کی دکان ہے اور اس طرف کھجور کی دکان ہے ادھر بھی ایک کھجور کی دکان ہے تو اس طریقے سے آگے بھی آپ کو نظر آئیں گے کھجور کی کافی دکانیں ہیں دیکھیں جیسے یہاں پر یہ ڈرائی فروٹس وغیرہ بھی رکھے ہیں کھجور بھی السلام علیکم کیا حال ہے بھائی جان ٹھیک ٹھاک یہ کھجور کتنے کی ہے بھائی یہ امبر ہے یہ امبر کا سخن ہے امبر کا سخن بغیر دانے والی ٹھیک کتنے کا کلو ہے یہ 20 ریال ہے یہ 20 ریال کلو اور یہ والی یہ بھی 20 ہے یہ 20 کی ہے ٹھیک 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 اجوا کتنے کی ہے کدھر کافی مناسب ریٹ کا ملتا ہے اور اس کے علاوہ یہاں پر ایسی شاپس بھی ہیں جہاں پر 13 ریال کی چیز ملے گی آپ کو ٹائم پہ صبح کے ٹائم آیا ہوں تو دکانیں کچھ بند ہیں کچھ کھلی ہیں لیکن یہاں پر دیکھیں یہ کھلونوں کی دکان اور یہاں پر ہر چیز 13 ریال کی بہت بڑی دکان ہے اس طرح دیسی سامان عطر وغیرہ دیکھیں پورے پورے ڈبے ملتے ہیں یہ عطر کے نا مثال کے طور پہ یہ پورا ڈبہ اگر آپ کسی کو گفٹ دینا چاہتے ہیں تو یہ 10-12 ریال کا ہوگا السلام علیکم کم آدھا کم اشرین یہ 20 ریال کا ہے 12 دانے ہیں اس میں اور اس طرف یہ ہیں یہ بھی پورے عطر وغیرہ ہیں یہاں پر
اور یہ بھی عطر ہیں تو مختلف قسم کے یہ دیکھیں یہ عطر ہیں یہاں پر دیکھیں تو کافی زیادہ ہیں یہاں پہ عطر وغیرہ اور یہ مختلف چیزیں تسبیح آپ لے کے جانا چاہیں ادھا ہم سر اتنا شرحبا اس طرح کی تسبیح اگر آپ نے لے کے جانی ہے تو یہ 5 ریال کی ہیں اس میں 12 تسبیح ہیں تو کافی مناسب ریٹ میں ملتی ہیں اور یہ والی جو ارے 15 یہ 20 تسبیحیں ہیں جو کہ 15 ریال کی ہیں تو 1 ریال سے بھی کم میں ایک تسبیح پڑ رہی ہے اس طرح کی چیزیں یہاں سے ملتی ہیں اور اس مارکیٹ میں یہ کافی ہے یہ موتیوں والی ہے تو یہ 20 ریال کی مل رہی ہے تو اس طرح کی مختلف چیزیں ہیں جو آپ کٹھی لے کے جا سکتے ہیں دیکھیں یہاں پر یہ چیزیں اگر مکہ مدینہ کا گفٹ دینا چاہتے ہیں آپ چابیوں میں ڈالنے والا تو یہ بھی اس طریقے سے ہی ہوگا سستے اور یہ دیکھیں ادھر بھی عطر ٹوپی اور تسبیح ساتھ میں ملی ہوئی ہے یہ گفٹ ہے تو یہ بھی آپ بنا کے جا سکتے ہیں یہاں پر انگوٹھیاں ہیں پوری اس طرح نا انگوٹھیاں لے کے جائیں تو یہ والا بڑا زبردست سسٹم ہے یہ دیکھیں ادھر مسواک بھی ہے تو آپ یہ مسواک بھی لے کے جا سکتے ہیں مثلا اس کے اندر نا پوری وہ لکڑی ہوتی ہے نا مسواک والی وہاں پر جا کے دے سکتے ہیں آپ یہ 15 ریال کا ہے اور اس میں 12 دانے مسواک کے تو یہ بھی آپ ہدیے کے طور پہ لے کے جا سکتے ہیں اس کے اندر جو مسواک ہوتے ہیں نا وہ اس طرح کے ہیں دیکھیں اس طرح کے یہ ادھر بھائی کھجور کی دکان بھی ہے کھجور بھی اس مارکیٹ میں ہے اور اس مارکیٹ میں جوس بھی ہے ہم ابھی جوس پیتے ہیں دیکھیں یہاں پر ابایا وغیرہ بھی ملتا ہے اور کھلا کپڑا وغیرہ بھی ملتا ہے جو کہ 3 پیس یہ سی کے دے سکتے ہیں اس طرح کا نہیں ہے یہاں پر بچوں کے کپڑے وغیرہ مل سکتے ہیں آپ کو 10 ریال میں ہر چیز آ گئے آ گئے ادھر توپ وغیرہ اگر لینی ہو تو یہاں سے ہے جانماز توپ رومال یہ کتنے کا ہے رومال 10 ریال کا اور یہ 5 بھائی 5 والا رومال بھی ہے 10 والا رومال بھی ہے جو آپ کا دل کرے یہاں پر یہ خواتین کے دوپٹے چادر وغیرہ بھی ہیں اور اس طرف جانمازیں بھی ہیں یہ والی کتنے کی ہے جانماز 7 ریال دیکھیں 7 ریال کی یہ والی جانماز اور بھی ڈسکاؤنٹ کرتے ہیں یہ کتنا کلو والا ہے 4 کلو والا لیکن اچھے سے 4 کلو والا کورین ہے کورین بھی ہے 6 کلو کتنے کا 6 کلو 30 ریال 35 ریال کا کورین 6 کلو 30 ریال 35 ریال کا 130 135 ہاں بھی ہے